बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहीम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले ख़बर शामिल करते हैं कि चेयरमैन पीपल पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कल वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की है, जिसमें जमहूरियत और पार्लियामेंट की मजबूती के लिए मिलकर चलने का अज़म का इज़हार किया गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मुलाकात के लिए लाहौर में इनकी रहायशगाह मॉडल टाउन पहुँचे। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर साहब और सबका वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ साहब भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ थे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आज़म नज़ीर तारड़ साहब, राना सनाउल्लाह साहब और सरदार अयाज सादिक साहब भी मॉडल टाउन पहुँचे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने वज़ीर-ए-आज़म साहब से मुलाकात में 26वीं आइनी तरमीम की मंजूरी को तारीख़ी करार दे दिया। मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि जमहूरियत और पार्लियामेंट की मजबूती के लिए मिलकर चलेंगे। गैर जमहूरी ताकतों का रास्ता रोकने के लिए 26वीं आइनी तरमीम कारगर साबित होगी। इस मौके पर शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि 26वीं आइनी तरमीम की मंजूरी का क्रेडिट तमाम इत्तेहादी जमातों को जाता है। पहले भी अवामी खिदमत से पीछे नहीं हटे और ना ही अब पीछे हटेंगे। मुल्क की माशी इशारिया मुस्बत होने से महंगाई में वाज़ह कमी होती नज़र आ रही है। वज़ीर-ए-आज़म साहब और बिलावल भुट्टो साहब की मुलाकात में 27वीं आइनी तरमीम लाने पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया और इसके लिए मौलाना फजल रहमान साहब, MQM और दीगर जमातों के एतमाद में लेने का फ़ैसला किया गया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 26वीं आइनी तरमीम की मंजूरी को तारीख़ी करार देते हुए इस अज़म का इज़हार किया कि पार्लियामेंट की मजबूती के लिए मिलकर चलेंगे। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने 27वीं आइनी तरमीम के लिए पार्लियामेंट को मुतहर्रिक करने का फ़ैसला भी कर लिया, जबकि मौलाना फजल रहमान साहब पहले ही 27वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ भरपूर मज़म्मत करने का ऐलान भी कर चुके हैं। आगे फिर देखते हैं कि क्या होता है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने आज से शुरू होने वाले अदालती हफ्ते का लिस्ट जारी कर दी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 28 अक्टूबर से 1 नवंबर तक के लिए 968 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर किए गए हैं। तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में 8 रेगुलर बेंचेस मुकदमात की समाअत करेंगे। पहला बेंच चीफ जस्टिस यकशा अफरीदी साहब और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन साहब पर मुश्तमिल है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की अदालत में पूरे हफ्ते के 140 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर हैं। दूसरा बेंच जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस अत्हर मनुल्लाह साहब पर मुश्तमिल है। इसमें भी 140 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर हैं। तीसरा बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब और जस्टिस इरफान सआदत खान साहब पर मुश्तमिल है। तीसरे अदालती बेंच के सामने भी 140 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर हैं। चौथा बेंच जस्टिस जमाल खान मदोखेल साहब की सरबराही में जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा और जस्टिस शहजाद अहमद खान साहब पर मुश्तमिल है। चौथे बेंच के सामने पूरे हफ्ते के लिए 58 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर किए गए हैं। पांचवा अदालती बेंच जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब और जस्टिस हसन अज़हर साहब रज़वी पर मुश्तमिल है। पांचवें बेंच के सामने 140 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर किए गए हैं। छठा अदालती बेंच जस्टिस आयशा मलिक साहिबा और जस्टिस अकील अब्बासी साहब पर मुश्तमिल है। छठे अदालती बेंच के सामने 140 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर हैं।
7واں عدالتی بینچ جسٹس شاہد وحید صاحب اور جسٹس نعیم اختر افغان صاحب پر مشتمل ہے۔ 7واں بینچ کے سامنے 140 مقدمات سماعت کے لیے مقرر کیے گئے ہیں۔ 8واں بینچ جسٹس سردار طارق مسعود صاحب اور جسٹس مظہر عالم میاں صاحب پر مشتمل ہے۔ 8ویں بینچ کے سامنے 70 مقدمات سماعت کے لیے مقرر کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب سپریم کورٹ کی مسجد میں نماز ادا کر رہے تھے۔ انہوں نے جب سلام پھیرا تو وہاں موجود ایک یوٹیوبر نے ان کی تصویر بنا لی۔ چیف جسٹس صاحب نے سیکورٹی اسٹاف کو بلا کر پوچھا کہ ایس پی سیکورٹی کہاں ہیں؟ ان کو بتایا گیا کہ ایس پی سیکورٹی سرکاری میٹنگ کے لیے نکلے ہیں۔ ذرائع کے مطابق چیف جسٹس صاحب نے ایس پی سیکورٹی کو سپریم کورٹ سے ٹرانسفر کا حکم جاری کر دیا، جس کے بعد نئے ایس پی سیکورٹی نے سپریم کورٹ سیکورٹی کا چارج سنبھال لیا ہے۔ اس کے بعد ایک اور نیوز شامل کرتے ہیں کہ مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین صاحب نے پارٹی کو ملک بھر میں متحرک کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ڈاکٹر محمد امجد کو پارٹی کا چیف آرگنائزر مقرر کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا۔ چودھری شجاعت حسین صاحب نے ہدایت جاری کر دی کہ ناراض ساتھیوں کو منائیں، ملک گیر تنظیم سازی کریں، ونگز کو متحرک بنایا جائے، بیرونی ممالک میں پارٹی کی تنظیم نو کریں، سیاسی استحکام کے لیے دوسری جماعتوں سے رابطے بہتر بنائیں۔ چودھری شجاعت حسین صاحب کا کہنا تھا کہ ملک کی دیگر سیاسی جماعتوں کا بھی آپس میں قریبی روابط ہونے چاہیے، روابط سے سیاسی استحکام میں مدد ملے گی، سیاسی ڈائیلاگ بھی ملکی مسائل کا حل ہے، سیاسی جماعتیں استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ ڈاکٹر امجد صاحب کا کہنا تھا کہ پائیدار معاشی ترقی سیاسی استحکام سے وابستہ ہے، آرگنائزر تقرری اور چودھری شجاعت حسین صاحب کا اعتماد میرے لیے اعزاز ہے۔ چودھری شافع حسین اور چودھری صالح حسین کا بھی شکر گزار ہوں۔ کوشش ہے میں چودھری شجاعت حسین صاحب کے اعتماد پر پورا اتروں۔ چودھری شجاعت حسین صاحب کے نظریہ اور رواداری کے پیغام کو ہر پاکستانی تک پہنچانا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں کہ کرکٹ کی طرف کہ وکٹ کیپر بیٹر محمد رضوان کو پاکستان وائٹ بال فارمیٹ کا کپتان بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ محمد رضوان کی چیئرمین پی سی بی محسن نقوی صاحب سے ملاقات ہوئی۔ محسن نقوی صاحب نے محمد رضوان کو T20 اور ون ڈے کا کپتان مقرر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ رضوان کو کپتان مقرر کرنے کی تجویز ہیڈ کوچ گیری کرسٹن نے دی تھی۔ سلیکٹرز نے بھی انہی وائٹ بال کا کپتان مقرر کرنے کی حمایت کر دی۔ سلمان علی آغا کو نائب کپتان مقرر کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ حال ہی میں وائٹ بال فارمیٹ کے کپتان بابر اعظم مستعفی ہو گئے تھے۔ اس کے بعد ایک اور خبریں جو سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں کہ کیا بشرا بی بی صاحبہ سیاست میں آ رہی ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی شیر افضل مروت صاحب نے کہا ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ سیاست میں نہیں آ رہی۔ شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کا موقف ہے کہ میرے اہل خانہ سیاست میں نہیں ہوں گے، ان کے اس موقف کی حمایت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میری رائے ہے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب کو احتجاجی مظاہروں سے الگ کریں، انہوں نے جو کچھ کرنا تھا وہ کر لیا۔ مخالفین کے منہ میں یہ بات نہیں ڈالنی کہ ایک صوبے نے دوسرے صوبے پر چڑھائی کی۔ شیر افضل مروت صاحب کا کہنا ہے کہ دھرنے کے لیے کارکنوں کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے، لیکن ہم نے کچھ نہیں کیا۔ قیادت کے پاس احتجاج کے لیے منظم حکمت عملی نہیں ہے۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے اقدامات نہیں کیے جا رہے۔ اس وقت پی ٹی آئی کے احتجاجی مظاہرے غیر منظم ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ نئے چیف جسٹس متوازن شخصیت ہیں، وہ جب وکیل تھے تب ان کی ایمانداری پر یقین ہے۔ اس کے بعد
ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ سیکورٹی فورسز نے صوبہ خیبر پختونخوا میں 2 آپریشنز کیے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے 2 مختلف علاقوں میں سیکورٹی فورسز کے آپریشنز کے دوران 4 خوارج مارے گئے۔ ISPR کے مطابق سیکورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان میں آپریشن کیا، جہاں خارجی انسان اللہ سمیت 2 خوارج مارے گئے۔ ISPR نے بتایا کہ دوسری کارروائی ضلع خیبر میں کی گئی، جہاں جھڑپ کے دوران 2 خوارج ہلاک اور 3 شدید زخمی ہوئے۔ فوج کے ترجمان ادارے کے مطابق ہلاک خوارج سیکورٹی فورسز اور بے گناہ شہریوں پر حملے میں ملوث تھے۔ ان سے اسلحہ اور گولیاں برآمد کی گئیں۔ سیکورٹی فورسز دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔